Yeah.
लेकिन बिठा है फूल तुम्हें
مسٹر حسین کا بے شک بے شک سبحان اللہ. ایک شعر اور ہے اس کے بعد میں بندہ پہنچا رہا ہوں. ایک محاورے کی زبان میں شعر سن لیجیے. سبحان اللہ. 22,072 کا ہی ذکر آتا ہے جب بھی کربلا کا تصور آتا ہے تو ایک طرف 22,000 ایک طرف 72,000. دیکھیں میں پہنچا رہا ہوں محاوراتی انداز میں شعر آپ ملاحظہ فرمائیں لیکن ایک بار کربلا والوں کو یاد کر کے بول دیجئے سبحان اللہ سبحان اللہ. پانی پلا کے رکھ دیا پانی سے ہزار کو جہاں ایک ایک قطرے پانی کی قلت وہاں